اگر مجھے کھانسی، بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ پھر آپ کو گھر جانا چاہیے اور آپ کو اپنے گھر میں ہی رہنا چاہیے، لوگوں کے قریب مت کھڑے ہو اور کسی کو اپنے گروسری شاپنگ کے لیے مدد کرنے کو کہیں۔ اپنے گھر میں جو لوگ آپ کے ساتھ رہتے ہیں ان سے بھی فاصلے میں رہیں اور مختلف کمروں میں رہیں۔ ایسے کمرے صاف کریں جو آپ بھی استعمال کرتے ہیں اور آپ کے گھر میں رہنے والے لوگ بھی استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو آپ خود ان کمروں کی صفائی کریں تاکہ آپ دوسرے لوگوں کو بیمار مت کریں۔ آپ عام صفائی سپرے استعمال کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ جو چیزیں آپ بھی استعمال کرتے ہیں اور آپ کے گھر میں رہنے والے لوگ بھی استعمال کرتے ہیں ان کو زیادہ صاف رکھنے کی کوشش کریں۔ کھڑکیوں کو کھول دیں اور 10 منٹ کے لیے دن میں 2 بار تازہ ہوا حاصل کریں۔ یہ بہتر ہے کہ آپ ایک دن ایکسٹرا گھر میں رہیں تاکہ آپ جب گھر سے باہر نکلیں تو آپ کو یہ یقین ہو کہ آپ بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں۔